نبی خاتم الانبیاء کے برابر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ ہوگا نبی خاتم الانبیاء کے برابر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب اللہ اکبر اللہ یا رسول اللہ نبی خاتم الانبیاء کے برابر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ ہوگا محمد کا ثانی محمد کا ہمسر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ ہوگا اگر ہے تو ایک ذات اللہ کی ہے جو ذات محمد سے اعلیٰ ہے ورنہ اگر ہے تو ایک ذات اللہ کی ہے جو ذات محمد سے محمد سے اعلیٰ محمد سے بڑھ کر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ ہوگا محمد سے اعلیٰ محمد سے بڑھ کر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ جسے حق نے بلوایا عرش علا پر ہوئے فضل حق سے وہ مہمان داور جسے حق نے بلوایا عرش علا پر پیغمبر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ ہوگا خدا کی خدائی میں ایسا پیغمبر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ ہوگا نبی خاتم الانبیاء کے برابر نہ پہلے تھا کوئی نہ اب ہے نہ ہوگا جماعت اسلامی صاحب کو ہمیں کشمیر بھی بڑے جوش و جذبے سے مناتے ہیں تو ایک دفعہ میں نے پڑھا تھا کہ جتنے نوجوان تھے اس کلام میں میرے ساتھ شامل ہو گئے تھے یہیں کا جلسہ تھا شاید اے بھارت کشمیر ہمارا سب کشمیر ہمارا ہے اے بھارت کشمیر ہمارا سب کشمیر ہمارا ہے پاکستانی اور کشمیری بھائیوں کا یہ نعرہ ہے اے بھارت کشمیر ہمارا سب کشمیر ہمارا ہے ظالم ظلم شہید کیے ہیں اور مل کر نوجوانوں نے کہا تھا ایک دن فتح کشمیر کریں گے ایک دن فتح کشمیر کریں گے ہم سب کا یہ نعرہ ہے ایک دن فتح کشمیر
कश्मीर करेंगे हम सब का ये नारा है भारत कश्मीर हमारा सब कश्मीर हमारा।